السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، فٹ و فرسٹ کلاس۔ امید کرتا ہوں آپ دوست احباب سب خیریت سے ہوں گے اور مدد سے ہوں گے۔ کافی دنوں نا 2 سے 4 منتھ کے بعد تقریباً میں ولاگ ویڈیو بنا رہا ہوں، اور جو دوست احباب میرے چینل پر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو پریس کر لے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ ٹھیک ہے، کچھ مجبوریاں تھیں، کچھ وجوہات ایسی تھیں جس کی وجہ سے میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی اور شارٹ ویڈیو بھی ڈالنا بند کر دیا تھا، کسی دوست نے منع کیا تھا، ولاگ ویڈیو بھی نہیں بنا رہا تھا۔ ٹھیک ہے، تو جہاں سے میں نے فرسٹ ویڈیو سٹارٹ کی تھی ولاگ اپنے کی، آج اسی جگہ پہنچا ہوا ہوں اور میں نے کہا چلا آج پھر سے ایک ویڈیو ہو جائے اور آج سے سٹارٹ کی جائے دوبارہ سے۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے دوبارہ سے ولاگ بنانے کی اور ڈیلی بیس پہ ویڈیو دینے کی، نہیں تو پھر ایک دن مس کر کے ایک دن روٹین ڈیلی کی اگر نہیں بھی ہوگی تو۔ ٹھیک ہے، کوشش کریں گے۔ تو ایک بار پھر کہہ دوں، جو دوست اب نیو ہے میرے چینل پر اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، لائک کر دیں، اور سبسکرائب کرنے سے کچھ نہیں تو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ ٹھیک ہے، اور یہاں پر میں آیا ہوا ہوں جی دریا کے اوپر، مجھے تھوڑا سا کام تھا۔ یہ دیکھیں پیچھے آپ کو ویو نظر آ رہا ہے سارا ماحول، یہ دیکھیں جی دریا کا جو ہے نا پانی چڑھ رہا ہے، مطلب پانی زیادہ ہو رہا ہے یہاں پر اور راستے ختم ہو رہے ہیں جو یہاں پر راستے تھے۔ تو یہ میں آپ کو بیک کیمرے سے نا مزید اس کا ویو دکھاتا ہوں۔ اور یہ جو ایک تو پہلے اوپر بادل بنے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں اتنا بادل بنے ہوئے ہیں، بارش والا ماحول بنا ہوا ہے، اور اس ٹائم بہت ہی زبردست، بہت ہی خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے۔ تو میں بیک کیمرے سے آپ کو دکھاتا ہوں۔ ایک دھند کی وجہ سے یہ ہے کہ آپ کو ٹریکٹر کی آواز آ رہی ہوگی، یہاں پہ تھریشر لگی ہوئی ہے، دانے جو ہے نا نکل رہے ہیں، ڈھیری تھی گندم کی پڑی تھی اس کو نکال رہے ہیں، دانا نکال رہے ہیں، اس وجہ سے کچھ یہ دھول مٹی ہے، اور وہ بھی جلد جلد اپنا کام ختم کرنا چاہ رہے ہوں اس لیے کیونکہ پانی اب بڑھ رہا ہے دریا کا، تو راستے ختم ہو جائیں گے، ان کو دانا نکالنا مسئلہ بن جائے گا ان کے لیے۔ تو میں آپ کو بیک کیمرے کے ساتھ سارا ویو دکھاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ یہ دیکھیں، یہ جو دیکھیں بادل بھی بہت بنے ہوئے ہیں، میرے خیال سے بارش آئے گی شاید بہت جلد ہی نہ آ جائے۔ اور یہ دیکھیں میرا چھوٹا بھائی میرے ساتھ آیا ہوا ہے، تھوڑا مجھے کام تھا دریا پہ، میں نے کہا چل تھوڑا سا چکر بھی لگا کے آتے ہیں، گھوم پھر بھی لیں گے اور اپنا کام بھی ہو جائے گا۔ اور میرا فرسٹ ولاگ بھی اسی ایریا کا ہے اور میں نے یہیں پہ آ کے بنایا تھا، یہ دیکھیں۔ اور یہ جگہ ختم ہو رہی ہے ایسا ایسا، میں یہ جگہ کود کے آگے جاتا ہوں، آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں آگے۔ یہ دیکھیں میں نے بڑی مشکل سے چھلانگ لگائی ہے تو اس سائڈ پہ، ورنہ لگ نہیں رہا تھا کہ میں یہاں سے کود پاؤں گا۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں پانی کی اسپیڈ بڑھ رہی ہے، پانی ایک دم سے بڑھ رہا ہے، اور ادھر سے بجلی چمک رہی ہے آسمان پر، بہت کالے کالے بادل ہو چکے ہیں بہت زیادہ۔ یہ دیکھیں ہر سائڈ سے پانی جو ہے نا بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ صبح ہی مجھے کسی دوست نے کہا تھا کہ دریا جو ہے نا چڑھ رہا ہے پانی اس کا، تو آنے کا ارادہ تھا نہیں، گھر پہنچوں تو بائی چانس تیاری بن گئی تھی آنے کی نا، یہاں دور جاؤں یا یہاں سے دکھاؤں۔ لے بھائی اتنا اچھا کیمرہ تو ہے نہیں جو اتنے صفحے سے نظر آئے گا، تھوڑا سا آگے چلا جاتا ہوں دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ دیکھیں جی پانی کا بہاؤ، اتنی اسپیڈ سے پانی جاتا ہوا، جہاں جہاں جاتا ہوا پانی کو راستہ مل رہا ہے، پانی جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں ہاں جی دوستو، تو بتاؤ کیسی لگی آج کی میری شارٹ ویڈیو ولاگ کی، میں نے اتنا ٹائم ہو گیا ویڈیو نہیں بنائی، آج تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا ہے ویڈیو بناتے ہوئے بھی۔ تو جو میرے پرانے ویور ہیں ان کو تھینکس کہنا چاہوں گا، مہربانی کہ ان نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے، ابھی تک میری جو ہے نا ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، حالانکہ اتنی اچھے ولاگ نہیں بنا پا رہا ہوں، ابھی تک مجھے ولاگ بنانا آیا ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیسے ولاگ بناتے ہیں، کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، مجھے تک ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا، سیدھی سی بات ہے، اتنی اچھی ویڈیو بھی نہیں ہوتی، اور یقین جانے کہ ٹائم نہیں مل پاتا کہ ہم ویڈیو بنائیں، اچھے اچھے ویو پہ بنائیں یا کہاں جا کے بنائیں، وہ بھی سمجھ نہیں آتا کہ کس ٹاپک پہ بنائیں یا کون سی چیز دکھائیں جس سے نا تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ بھی ہو جائے اور ویڈیو بھی بن جائے۔ تو خیر آج دل کر رہا تھا، میں نے کہا چل یہاں پہ آئے ہیں تو ذرا کمال کا ویو بھی ہے اور دریا پہ ذرا بہت پیارا سا موسم بنا ہوا ہے، میں نے کہا تھوڑی سی ویڈیو بنا لیتے ہیں۔ دیکھیں ہم راستے سے آئے مٹی مٹی ہو کے ذرا اتنا، اور یہاں پر بھی حال بہت برا ہوا ہے، مٹی مٹی ہوئے ہوئے۔ تو آج کی ویڈیو کا اینڈ یہیں پہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے،
तो मिलते हैं फिर एक और वीडियो में। तो जो दोस्त अब मेरे चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, लाइक और कमेंट ज़रूर कर दिया करें, ठीक है। सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ये ज़रूर कर दिया करें, कुछ नहीं होता और आपकी मेरे लिए सपोर्ट हो जाएगी। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, आज इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। फ़ी अमान अल्लाह।